السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے واجب الاحترام، آج ہمارا ایک چھوٹا سا سفر نیوچنی کے علاقے میں تھا۔ مسجد میں صبح کی نماز کے بعد باہر نکلے، ماشاءاللہ یہ چھوٹا سا باغیچہ بہت ہی خوبصورت۔ دل چاہا کہ آج تھوڑی سی آپ کے اس باغیچے میں ہم سیر بھی کر لیں، اور آپ کو حمد باری تعالیٰ سے آج کی صبح کا آغاز کرتے ہیں۔ اللہ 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 میں بوقت سحر اک چمن میں گایا، میں بوقت سحر اک چمن میں گایا، ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا، ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا، گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا، گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا، کر رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو، اللہ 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 اللہ۔ پوچھا کوئل سے میں نے کہ اے خوش نوا، پوچھا کوئل سے میں نے کہ اے خوش نوا، بیٹھ کر تو سرو پہ یہ گاتی ہے کیا، بیٹھ کر تو سرو پہ یہ گاتی ہے کیا، پوچھا کوئل سے میں نے کہ اے خوش نوا، پوچھا کوئل سے میں نے کہ اے خوش نوا، بیٹھ کر تو سرو پہ یہ گاتی ہے کیا، بولی خالق کی کرتی ہوں حمد و ثنا، بولی خالق کی کرتی ہوں حمد و ثنا، میری کوکوں کا یہ میری کوکوں کا یہ راز سمجھانا تو، اللہ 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 اللہ۔ پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے با وفا، پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے با وفا، گل پہ کیوں اس قدر تیرا دل ہے فدا، گل پہ کیوں اس قدر تیرا دل ہے فدا، پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے با وفا، گل پہ کیوں اس قدر تیرا دل ہے فدا، گل پہ کیوں اس قدر تیرا دل ہے فدا۔ بولی خوش ہو کے تجھ کو میں بتلاؤں کیا، بولی خوش ہو کے تجھ کو میں بتلاؤں کیا، اس سے آتی پسینہ احمد کی بو، اللہ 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 اللہ۔ جب گئے عرش پر وہ حبیب خدا،
جب گئے عرش پر وہ حبیب خدا پڑھ رہے تھے، فرشتے کھڑے جا بجا پڑھ رہے تھے، فرشتے کھڑے جا بجا، مرحبا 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 مرحبا، شان والا ہے تو اللہ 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 اللہ